بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين محترم حاضرين تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالیٰ ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے عبادتیں اسی کے لیے بجا اور درست ہیں سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے دین میں نئی چیز بدعت ہے بدعت گمراہی ہے اور گمراہوں کا انجام دوزخ ہے مختصر حمد و ثنا کے بعد قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی گئی اور انشاءاللہ اسی آیت کی روشنی میں آج ہمارا خطبہ جمعہ رہے گا جس کو ہم بولیں گے اور سنیں گے اور اس آیت کے تناظر میں جمعہ کا عنوان یہ رہے گا دعا کے احکامات دعا ایک عبادت ہے دعا کے بغیر کسی انسان کی زندگی ناممکن ہے اس لیے کہ انسان عاجز و لاچار ہے اور مجبور ہے اللہ تعالی کا ضرورت مند ہے اللہ کا محتاج ہے اسی واسطے اللہ تعالی نے فرمایا یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله اے لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو تم سب اللہ کے محتاج ہو اللہ کے فقیر ہو واللہ غنی واللہ هو الغنی الحمید اور اللہ تعالیٰ ہی غنی ہے اور قابل تعریف ہے دیکھیے دعا کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے قرآن مجید کے اس واقعے کو دیکھیں جس میں اللہ تعالیٰ یونس علیہ السلام کی دعا کے تذکرہ کیا ہے یونس علیہ السلام جلد بازی سے کام لیا قوم سے ناراض ہوئے اللہ کے حکم کا انتظار کیے بغیر ایک کشتی میں سوار ہوئے اور نکل پڑے کشتی ہچکولے کھانے لگی فیصلہ یہ ہوا کہ قرآن ڈالا جائے قرآن ڈالا گیا نام یونس علیہ السلام کا نکلا اہل کشتی نے انہی سمندر میں پھینک دیا تاکہ کشتی کا بوجھ کم ہو اور کشتی بحال ہو جائے ایک مچھلی نے لقمہ بنا لیا نگل لیا سارے مادی سہارے ٹوٹ گئے لیکن یہ اللہ کے نبی تھے
یہ اللہ کے ایک نبی تھے، ایک نبی کا یقین ہوتا ہے بھلے دنیا کے سارے مادی سہارے ٹوٹ جائیں لیکن ایسے وقت بھی ایک ذات کا سہارا ہمیشہ انسان سے مربوط رہتا ہے، ہمیشہ انسان سے جڑا رہتا ہے، وہ اللہ کا سہارا ہے۔ پورے یقین کے ساتھ انہوں نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے کہا فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين۔ یہ سورہ انبیاء آیت نمبر 88 ہے۔ انہوں نے پکارا، فنادى في الظلمات، اندھیروں میں پکارا، رات کی تاریکی، سمندر کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کے اندر کا اندھیرا، الغم، فنادى في الظلمات، کئی اندھیروں میں میرے بندے نے پکارا۔ کیسے پکارا؟ توحید کے کلمے کے ذریعے پکارا، اللہ الہ الا انت، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، سبحانک، اے اللہ تو پاک ہے، انی کنت من الظالمین، ظالم تو میں ٹھہرا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ فاستجبنا له، اللہ نے کہا ہم نے ان کی دعا قبول کر لی، فنجیناہ من الغم، اور ان کو ہم نے غم سے نجات دلائی، تکلیف سے چھٹکارا دلایا۔ اس کے بعد یہ قاعدے کلیہ بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، ہمارا یہ نجات دلانا صرف ہمارے ایک بندے یونس کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ جو بھی مومنین ایسی دعا کریں گے ہم انہیں غم اور رنج سے نجات دلائیں گے۔ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ، ہم سب کو نجات دلائیں گے۔ اور دیکھیے دنیا کے اندر آدمی پریشانیوں میں مبتلا ہوتا ہے، کوئی گھریلو پریشانی میں، کوئی خارجی پریشانی میں، کوئی قرض کے بوجھ سے، کوئی ملازمت کے بوجھ سے، اور کوئی اپنی تجارتی مسائل کو لے کر، کوئی اپنی بیماری کو لے کر، الغرض ہر انسان کی اپنی اپنی پریشانی اس کے ساتھ رہتی ہے۔ لیکن اللہ تعالی نے کہا کہ تم مجھ سے دعا کرو، ایک ہی سہارا ہے دعا کا، اس دعا کے ذریعے سے ہم تمہارے مسائل کو حل کریں گے۔ اور اسی واسطے دعا کو عبادت کا درجہ دیا گیا، دعا کو عبادت کا درجہ دیا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن ماجہ کی حدیث ہے، الدعاء هو العبادة ثم قرأ وقال ربكم ادعوني استجب لكم، اخرجه ابن ماجہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا عبادت ہے۔ اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی یہ آیت پڑھ کے سنائے، وقال ربكم ادعوني استجب لكم، تمہارا رب کہتا ہے مجھ سے دعا کرو، میں دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں۔ اور اسی واسطے دیکھیے کہ دعا کتنی قیمتی ہتھیار ہے، تقدیر بھی بدل جاتی ہے۔ اگر ہماری تقدیر میں برائی لکھی ہوئی ہے، ہماری تقدیر میں شر ہے، یہ دعا ہی ہے جس سے تقدیر بدلتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سلمان رضی اللہ عنہ سے حدیث ہے، ان سلمان رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر، اخرجه الترمذی، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تقدیر کو دعا بدل دیتی ہے اور نیکیاں عمر میں اضافے کا سبب بنتی۔ تو یہ کتنا بڑا ہتھیار ہے جس سے آدمی کی تقدیر بدل جاتی ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی فضیلت کو بتاتے ہوئے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی دعا نہیں کرتا ہے، اللہ سے مانگتا نہیں ہے، اللہ سے فریاد نہیں کرتا ہے، اللہ سے التجا نہیں کرتا ہے، اللہ ایسے آدمی سے ناراض ہوتا ہے۔ ترمذی کی صحیح حدیث ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، اخرجہ الترمذی، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ سے مانگتا نہیں، انہ من لم یسأل اللہ، جو اللہ سے دعا نہیں کرتا، اللہ کو پکارتا نہیں، اپنی مشکلات میں اللہ سے مانگتا نہیں، فریاد نہیں کرتا، اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے۔ دیکھیے دنیا کے اندر ہم کسی آدمی سے کوئی چیز مانگے وہ ناراض ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نہ ماننے والوں سے ناراض ہوتا ہے۔ اور صرف نا
ناراض نہیں, صرف ناراض نہیں بلکہ سورہ مومن آیت نمبر 60 کے اندر اللہ تعالی نے بتایا اگر کوئی آدمی مجھ سے دعا نہیں کرے, مجھے پکارے نہیں, مجھ سے مانگے نہیں, میں اس کو جہنم میں داخل کروں گا. یہ وعید سنائی گئی. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِلِينَ. یہ سورہ مومن کی آیت نمبر 60 ہے. اللہ تعالی نے فرمایا اور تمہارا رب فرماتا ہے مجھ سے دعا کرو, مجھ سے مانگو, مجھے پکارو, استجب لکم, میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا, تمہاری دعائیں میں قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو لوگ تکبر سے, گھمنڈ سے, مغروری سے دعا نہیں کرتے, مجھے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جو ہو رہا ہو گا, جو ایسے گھمنڈ سے کام لے, سیدخلون جہنم داخلین, ذلیل خوار اور رسوا ہو کے بہت جلد وہ لوگ جہنم میں داخل ہوں گے. اپنی مشکلات میں اللہ کو پکارنا ہے, اللہ سے دعا کرنا ہے, اللہ تعالی سے مانگنا ہے, اس لیے کہ اللہ کے نزدیک دعا سے بڑھ کر کوئی چیز مقرر نہیں ہے, کوئی چیز بزرگ نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترمذی کی حدیث ہے, عن سلمان رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ ان ربکم لیس شیء اکرم علی اللہ الا الدعاء. اخرجہ ترمذی. اللہ کے نزدیک دعا سے بڑھ کر مقرر چیز اور کوئی نہیں ہے. اسی واسطے اللہ تعالی لوگوں کو محروم نہیں کرتا, جو لوگ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو محروم نہیں کرتا. اس لیے کہ ترمذی کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حی کریم یستحیی من عبده اذا رفع یدیہ الیہ فیردہ صفرا. اخرجہ ترمذی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ باحیا ہے, کریم, اللہ تعالیٰ بزرگ والا ہے, اور اللہ تعالیٰ کو شرم آتی ہے, یستحیی, اللہ تعالیٰ کو شرم آتی ہے کہ ایک بندہ اس کے سامنے ہاتھ اٹھائے اور کوئی چیز مانگے, فَيَرُدَّهُ صِفْرًا, اس کو خالی ہاتھ لوٹاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو شرم آتی ہے. تو اسے معلوم یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے, اللہ سے دعا کرنا چاہیے, لیکن افسوس کی بات یہ ہے, افسوس کا مقام یہ ہے, عام طور پر لوگ اس وقت دعائیں کرتے ہیں جب مصیبتوں میں گھر جاتے ہیں, پریشانیوں میں گھر جاتے ہیں, تکلیفوں میں ملوث ہو جاتے ہیں, ایسے وقت میں اللہ سے دعائیں کرتے ہیں. بلکہ دعائیں ایک ایسی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ کرنا چاہیے. چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سرہ ان یستجیب اللہ له عند الشدائد والکرب فلیکثر الدعاء فی الرخاء. یہ حدیث صحیح ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی آدمی کو یہ بات اچھی لگے, اگر کسی آدمی کو یہ بات پسند آئے کہ اللہ تعالیٰ ان یستجیب اللہ له عند الشدائد والکرب, مشکلات میں اور تکلیفوں میں اللہ اس کی دعا قبول کرے, تو آدمی کو کیا کرنا چاہیے, فلیکثر الدعاء فی الرخاء, اپنے خوشی کے دنوں میں, اچھے دنوں میں, اپنی راحت کے دنوں میں, نعمتوں کی زندگی میں اللہ سے خوب دعائیں کرنا ہے, اللہ سے خوب دعائیں کرنا ہے. یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی, اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کتنی اس قدر جلدی قبول کر لیا, کیوں؟ اس لیے کہ وہ اچھے دنوں میں اللہ سے دعا کرتے تھے. انبیاء تو ہوتے ہیں ہمیشہ اللہ کے محتاج ہوتے ہیں, ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں. اس واسطے ان کی دعا کیا ہوئی, بہت جلد قبول ہو گئی. اور اللہ کی رحمت اس قدر بڑی ہے, اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ رحیم ہے, اس کی رحمت کی کوئی انتہا نہیں, بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے, وہ خزانوں کا مالک ہے. اب آئیے اس کو سمجھنے کے لیے ایک حدیث کے ذریعے سے ہم سمجھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
عن ابي ذر رضي الله عنه قال يقول الله عز وجل يا عبادي لو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم قاموا في سبيل واحد فسالوني فاعطيت كل انسان منهم مسالته ما نقص ذلك مما عندي شيئا الا كما ينقص المحيط اذا ادخل البحر. یہ حدیث بالکل صحیح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے بندو یا عبادی اے میرے بندو, دیکھیے دعا کی ترغیب اور اپنے خزانوں کی وسعت کی اطلاع اور خبر دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ کون سا جملہ استعمال کر رہا ہے, یا عبادی اے میرے بندو, اس کے اندر پیار ہے, اس کے اندر محبت ہے, اس کے اندر شفقت ہے, اس کے اندر ہمدردی ہے, اس کے اندر اپنا رویت ہے. جیسے ایک باپ اپنے بچوں سے یہ کہے اے میرے بچوں, اس کے اندر ایک ہمدردی ہوتی ہے, ایک محبت ہوتی ہے, ایک پیار ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ یہی اسلوب یہاں پہ اختیار کیا, یا عبادی اے میرے بندو لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم, اگر تم سب اگلے پچھلے جن اور انسان یہ سارے کے سارے مل جائے اور قاموا فی سبیل واحد, ایک میدان میں پورے کے پورے آ کے جمع ہو جائے اور جمع ہو کر کھڑ جائے, فسألونی اور مجھ سے مانگنے لگے, مجھ سے جو چاہے مانگو مانگنے لگے, فآتیت کل انسان منہم مسألتہ, ہر ایک کو میں اس کی خواہش کے مطابق, ہر ایک کو میں اس کی خواہش کے مطابق, وہ جو بھی مانگ رہا ہے, وہ جس چیز کا بھی سوال کر رہا ہے, میں اس کو دینے لگوں. ما نقص ذلك مما عندي شيئا, میرے خزانے میں کچھ بھی کمی آنے والی نہیں ہے, کچھ بھی میرے خزانے میں کمی آنے والی نہیں ہے, الا كما ينقص المحيط اذا ادخل البحر, اتنے سارے اگلے پچھلے جن و انس کی ساری خواہشات پوری کرنے کے باوجود میرے خزانے میں کتنی کمی آئے گی معلوم؟ اتنی ہی کمی آئے گی جتنی سمندر میں سوئی ڈبو کے نکالنے کے بعد سمندر کا پانی کم ہو جاتا ہے. یہ ہے اللہ کے خزانے, یہ اللہ خزانوں کا مالک ہے, یہ ارض و سما اللہ تعالیٰ کے, یہ کائنات اللہ تعالیٰ کی ہے, یہ خزانے اللہ تعالیٰ کے ہیں, اللہ کے اور کس طرح خزانے ہیں اس سے اندازہ لگ سکتا ہے. اللہ سے مانگنا ہے خوب مانگو, مکان مانگنا ہے معمولی مکان نہیں, شاندار سے شاندار مکان مانگو. اللہ کے پاس کیا کم ہے؟ کیا شاندار مکان میں رہنا عیب کی بات ہے؟ نہیں. سواری مانگنا ہے, وقت کی سب سے اونچی بار میں بھی سواری مانگو, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ خزانوں کا مالک ہے, وہ دینے پہ قادر ہے. اللہ صرف دنیا کی بھلائی نہیں اور صرف آخرت کی بھلائی نہیں, بلکہ دنیا اور آخرت کی بھلائیوں میں سے جو مانگنا ہے مانگو اور خوب مانگو, اللہ تعالیٰ سب دینے والا ہے. اللہ سے ہمیشہ اونچی امید رکھنا, اللہ سے ہمیشہ اونچی اور معیاری چیز مانگنا. بخاری کی حدیث ہے, اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس چیز کا مطالبہ کرتا ہے, مانگنے میں مطالبہ اللہ کا کس چیز کا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا سألتم اللہ فسألوه الفردوس فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة, اخرجه البخاری. یہ حدیث بخاری کے اندر موجود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإذا سألتم اللہ, اللہ سے تم کو جنت مانگنا ہے تو کیسی جنت مانگنا ہے؟ فسألوه الفردوس, جنت الفردوس اللہ سے مانگو. فسألوه الفردوس, جنت الفردوس اللہ سے مانگو. جنت کے اندر جنت کے اندر درجات ہیں, جنت کے مختلف نام ہیں, جنت النعیم, جنت الخلد, جنت الانہار, جنت الماوا, جنت الفردوس, جنت کے مختلف نام ہیں, مختلف اس کے درجات ہیں. اگر تم اللہ سے جنت مانگو تو سب سے اونچی جنت جنت الفردوس مانگو. کیوں جنت الفردوس مانگو؟ فإنه أوسط الجنة
ہے اس لیے کہ ایئرپورٹ قریب ہے، اسٹیشن قریب ہے، مارکیٹ نزدیک ہے، پارک قریب میں ہی. یہ جنت کا درمیانی مقام ہونے کی وجہ سے سب سے اونچا مقام ہے، اور اس کی ایک خصوصیت اس سے اور بہت بڑھ جاتی ہے، وہ فوقہ عرش الرحمن، اس کے فوراً اوپر رحمان کا عرش ہے. کیسی جنت ہوگی وہ؟ اس کے فوراً اوپر وہ فوقہ عرش الرحمن، اس کے اوپر رحمان کا عرش ہے. تو اس کا مقام بڑھ گیا، اس کی شان بڑھ گئی، اس کی فضیلت بڑھ گئی. اتنا ہی نہیں، وَمِنْهُ تُفَجَّرُ الْأَنْهَارُ الْجَنَّةِ، جنت کی جتنی نہریں ہیں وہ تمام نہریں وہی سے پھوٹتی ہیں، وہی سے نکلتی ہیں، وہ منبع مصدر ہے نہروں کا، وہی سے ساری نہریں نکلتی ہیں. تو جنت کتنی اونچی جنت ہوگی؟ اللہم انا نسألک الجنة الفردوس، اللہم انا نسألک الجنة الفردوس، اللہم انا نسألک الجنة الفردوس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی تین مرتبہ جنت کا مطالبہ سوال کرتا ہے تو جنت خود کہتی ہے اللہ اس کی دعا قبول کر لے. تو اللہ تعالی سے مانگنا جنت کیسی؟ ایسی اونچی جنت مانگو. تو اللہ سے ہمیشہ اونچی چیزیں مانگنا، بڑی بڑی چیزیں مانگنا، اس لیے کہ اللہ تعالی خزانوں کا مالک ہے، اس کے خزانے میں کسی قسم کی کوئی کمی آنے والی نہیں. اب لیکن یہاں پر ایک بڑی اہم بات یہ ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہی مانگتے ہی کبھی مایوس ہو کے بیٹھ جاتے ہیں، چلو مانگنا نہیں. کیوں؟ ارے کتنا مانگے ہماری دعائیں تو قبول نہیں ہوتی. سب سے بڑی بیوقوفی ہے یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے، اور یہ اللہ کے ساتھ بدگمانی ہے. اللہ کے ساتھ حسن ظن رکھنا، اللہ سے نیک گمان رکھنا کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں ضرور قبول کرے گا. دیکھیے اصل معاملہ یہ ہے، ہم غلط فہمی کا شکار کیوں ہیں؟ ہماری ایک فطرت ہے، آج مانگے وہ کل ہو جانا، ایسے ہوتا ہے کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری کتاب الدعوات کی حدیث ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے، یستجاب لأحدکم ما لم یعجل، جب تک کہ وہ جلدی نہ کرے، جلد بازی سے کام نہ لے. یقیناً اللہ دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ایک دوسری حدیث میں ہے، مل استعجال، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جلدی کرنے کا کیا مطلب ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ کہتا ہے دعاؤں تو فلم یستجب لی، میں نے میرے رب سے دعا کیا لیکن اللہ میری دعا قبول نہیں کیا. اب ہاتھ پھڑ کے بیٹھ جاتا ہے. یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے. دیکھیے دعائیں تو کبھی ایسے ہوتا ہے کہ فوراً قبول ہو جاتی ہے، ایسے بھی ہوتا ہے دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں. سورۃ طہٰ آیت نمبر 25 سے 32 تک موسیٰ علیہ السلام کی دعا کا ذکر ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ ازری واشرکہ فی امری. پانچ چیزوں کی دعا اللہ تعالی سے انہوں نے کی، سورہ طہٰ 25 سے 32 تک یہ پانچ چیزوں کی دعا اللہ تعالی سے کی. اے میرے پروردگار، میرے لیے میرے سینے کو کھول دے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، میرا معاملہ میرے لیے آسان کر دے، میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ میری بات کو سمجھ سکے، میں توحید کا پیغام، میں تیرے دین کی دعوت دوں تو لوگ میری بات کو سمجھ سکے. اس لیے کہ بچپن میں انگار کا ڈنڈا جو منہ میں رکھ لیے تھے ان کی زبان میں لکونت آ گئی تھی، اس کی میں دعا کر رہا ہوں، میری زبان کی گرہ کھول دے، وہ لکونت کو دور کر دے تاکہ لوگ میرے بیان کو سمجھے، میری تقریر کو سمجھ سکے.
ہمت کو بڑھا دے, وہ اشرک فی امری, اور دعوت و تبلیغ کے میدان میں اس کو میرا شریک کار بنا, میرا مددگار اور میرا معاون بنا. یہ پانچ سوالات تھے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے پوچھا, مانگا. اللہ نے کیا کہا؟ اللہ نے کہا کہ ہم نے تمہاری دعا قبول کر لی, ہم نے تمہاری دعا قبول کر لی, تمہاری دعا قبول ہو گئی, جاؤ. وقت پوچھی تو سن لگا, یا موسیٰ ہم نے تمہاری دعا قبول کر لی. یہ فوراً ان کی دعا قبول ہو گئی, اور بخاری کے اندر, بخاری کتاب العدب کے اندر ایک حدیث سے باب باندھا گیا ہے, باب اجابتی دعائی من بر والدہ, یعنی ماں باپ کے ساتھ جو نیکی کرتا ہے اس کی دعا کیسے قبول ہوتی ہے. باب باندھا گیا ہے کہ علی بن عمر رضی اللہ عنہما قال عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم بینما ثلاثۃ نفر یتماشون احدہم المطر فمالوا الى غار فی الجبل. ایک لمبی حدیث ہے. تین آدمی سفر کر رہے تھے, دوران سفر تیز بارش ہوئی, وہ لوگ ایک غار میں پناہ لینے کے لیے ایک پہاڑ کے دامن میں آ گئے. لیکن جیسے یہ پناہ لیے, ایک چٹان رڑکتا ہوا آیا اور پہاڑ کو دامن کے منہ کو بند کر دیا. اب تینوں نے اپنے اپنے اعمال صالحہ کے وسیلے سے یقین کے ساتھ اللہ سے دعا کرنا شروع کیا. یہ دعا کی قبولیت کا ایک انوکھا انداز تھا. سب اپنے اپنے اعمال صالحہ کے سامنے رکھے اور یقین کے ساتھ اللہ سے دعا کی. یہ اپنے اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کے مسئلے کو وسیلہ بنایا, یہ اپنے اپنی پاک دامنی کا وسیلہ بنایا, اور کسی نے اپنے مزدوروں کے ساتھ حسن سلوک کا وسیلہ بنایا. ادھر دعا ہو رہی ہے, چٹان گھٹ رہی ہے, یہ فوری قبولیت کی دلیل ہے. فوری قبولیت کی جو دعا کی ہے وہ قبول ہو رہی ہے. بعض دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو مدت کے بعد قبول ہوتی ہیں, مدتوں کے بعد قبول ہوتی ہیں. قرآن مجید کے اندر ایک دعا کا ذکر ہے, دعائے خلیل کا ذکر ہے. دعائے خلیل, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی, ربی حب لی من لدنک ذریہ طیبہ انک سمیع الدعاء. اے میرے پروردگار, تو مجھے اپنی جانب سے, من لدنک, اپنی جانب سے ایک صالح اولاد عطا فرما. یقیناً تو سننے والا اور جاننے والا ہے, تو سننے والا, دعاؤں کا سننے والا تو نہیں ہے. ان کی دعا قبول ہوگی کب؟ ایک مدت کے بعد قبول ہوگی. کبھی تو دعائیں فوری قبول ہوتی ہیں اور کبھی ایک مدت کے بعد قبول ہوتی ہیں. ایسے بھی ہوتا ہے کہ دعائیں ہزاروں سال بعد قبول ہوتی ہیں لیکن قبول ہوتی ہیں ہزاروں سال بعد. اس کی دلیل میں سورہ بقرہ آیت نمبر 129 کے اندر, 129 کے اندر ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ذکر ہے. انہوں نے دعا کی, ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اے ہمارے پروردگار, تو انہی لوگوں میں سے ایک رسول بھیج, یتلو علیہم آیاتک, وہ رسول ان پر تیری آیتوں کی تلاوت کر سکے, وَيُعَلِّمُهُمْ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے سکے, وَيُزَكِّيهِمْ, اور ان کو پاک کر سکے. یقیناً تو غالب آنے والا اور حکمت والا ہے. یہ دعا کب قبول ہوئی؟ ہزاروں سال بعد قبول ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ مبعوث کیا, ان لوگوں میں سے اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کے بھیجا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا دعوت ابی ابراہیم, میں میرے باپ ابراہیم کی دعا کا نتیجہ ہوں. کبھی تو دعائیں فوراً قبول ہوتی ہیں, جیسے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کو اللہ نے قبول کیا فوراً, غار والوں کی دعا کو اللہ تعالیٰ قبول کیا فوراً. کبھی ایک مدت کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کی دعا کو قبول کیا, کبھی تو ہزاروں سال بعد یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کو قبول کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اور دیکھیے,
ایسے بھی ہوتا ہے، ہاں یہ ہوتا ہے، دعائیں کبھی قبول نہیں ہوتی، ایسے بھی ہوتا ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے دعائیں قبول نہیں ہوتی؟ کہ بخاری کے اندر کتاب الفتن کی ایک حدیث ہے، عام لوگوں کی تو چھوڑو، انبیاء کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ انبیاء نے بھی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا قبول نہیں ہوئی۔ روایت اس طرح ہے، عن عامر بن سعد رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سألت ربی ثلاثا فأعطانی اثنین ومنعنی واحدۃ، سألت ربی الا یهلک امتی بالسنۃ فأعطانی وسألته الا يهلك امتي بالغرق فاعطاني وسألته الا يجعل امتي بأسهم بينهم فمنعني، اخرجه البخاري في كتاب الفتن باب هلاك هذه الامه بعضهم ببعض۔ امام البخاري رحمه الله عليه فتنوں کے باب میں اس حدیث کو لائے، کہاں؟ کتاب الفتن، جہاں پر فتنوں کے باب، فتنوں کے تعلق سے حدیثیں جمع ہیں۔ اور باب کیا بات ہے؟ یہ بات کس بارے میں ہے؟ ہلاک ہادی الامہ، ہلاک ہادی الامہ، اس امت کا ہلاک ہونا جنگ و جدال کے ذریعے سے ایک دوسرے میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سألت ربی ثلاثا، میں نے اپنے رب سے تین دعائیں کی، کتنی؟ تین دعائیں کی، فآتانی اس میں دو دعائیں میری قبول ہو گئی، ومانا لگی واحدہ تھا، ایک ریجیکٹ ہو گئی۔ پھر اس کے بعد اس کی تفصیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، وہ تفصیل یہ ہے سألت ربی، میں نے اپنے رب سے دعا کیا اللہ یهلک امتی بالسنۃ، کہ میری امت قحط سالی میں ہلاک نہ ہو جائے، فاعطانی، اللہ نے میری دعا قبول کر۔ دیکھیے آج ہم جو بے فکری کا کھانا کھا رہے ہیں، یہ اصل میں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ کم سے کم گھروں کے اندر کھانے پینے کی تو تنگی نہیں ہے، یہ دعا کا نتیجہ۔ وسألته، اور دوسری دعا میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ کیا، اللہ یهلک امتی بالغرق، اے اللہ میری امت ڈوب کر ہلاک نہ ہو جائے، غرق کے ذریعے سے ہلاک نہ کر دی جائے، فآتانی، میری یہ دعا بھی قبول ہو گئی۔ تیسری دعا میں نے اللہ سے یہ کی، وسألته، میری تیسری دعا اللہ سے یہ تھی اللہ یجعل امتی بأسهم بینهم، میری امت آپس میں لڑکے نہ بنے، فمنع نہیں، یہ دعا ریجیکٹ ہو گئی، رد ہو گئی یہ دعا۔ یہاں پر دیکھیے نبی کی دعا میں غیر مقبول ہو رہی ہے کبھی تو ایسے ہو سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی دعا کرنا چاہیے، اس لیے کہ اگر دعا قبول بھی نہیں ہو رہی ہے اس کی بھی ایک وجہ ہے، وہ بھی رائے گا نہیں ہے، وہ بھی بیکار نہیں ہے، وہ بھی نقصان اور خسارے میں مسئلہ نہیں جا رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کو دعا کے بعد تین چیزوں میں سے کوئی چیز ضرور مل جاتی ہے، کیا کیا؟ یا تو اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے، یا تو اس کی دعا قیامت کے لیے ذخیرہ کر دی جاتی ہے، یا تو اس دعا کے برابر آنے والی کوئی مصیبت ٹال دی جاتی ہے۔ یہ تینوں مسائل، یہ تینوں چیزیں اپنی اپنی جگہ پر کس طرح فائدہ مند ہیں؟ دعا رائے گا نہیں جاتی، کبھی جلدی، کبھی دیری سے، کبھی بہت دیری سے، اگر قبول بھی نہیں ہو رہی ہے تو رائے گا نہیں، اس کا فائدہ ہے ہی، قیامت کے دن تو ذخیرہ ہوگی یا تو آنے والی کوئی مصیبت ٹل جائے گی۔ تو دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعاؤں سے مصیبتیں ٹلتی۔ یہ چند دعا کے تعلق سے بکھری معلومات تھی، میں نے اس میں ترتیب دے کر ایک ڈھنگ کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کیا، امید کی باتیں سمجھ میں آئی ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دعاؤں کے احکام اور اس کے آداب کو محفوظ رکھتے ہوئے ہمیشہ اپنی مشکلات اور اپنی خوشیوں میں بھی اللہ ہی سے دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن